بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عزیزان ایمان آج اگست 1978 کی 25 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ النمل سے ہو رہا ہے عام طور پر نمل کے معنی تو چیونٹی کیے جاتے ہیں سورت میں جہاں یہ ذکر آئے گا میں وہاں اس کی وضاحت کروں گا کہ النمل سے مفہوم کیا ہے اور اس سورت کا نام النمل کیوں رکھا گیا ہے آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے شروع میں یہ بتایا تھا کہ قرآن کریم نے مختلف انبیاء کرام کے واقعات جو اپنے ہاں بیان کیے ہیں وہ محض تاریخ نویس ہی نہیں وہ ایک بڑی بنیادی حقیقت کو لیے ہوئے ہے قرآن نے بتایا ہے کہ دین شروع سے آخر تک ایک ہی رہا ہے اصولی طور پر ہر رسول کو وہی دین دیا جاتا تھا اس دین کو عملاً متشکل کرنے کے لیے طریقے تدبیریں شکلیں مختلف ہو جاتی تھیں اصولاً وہ وہی رہا کرتا تھا تو ہر رسول جس دور میں وہ آیا اس دور میں باطل نظام کی جو شکل سب سے زیادہ مسرت رساں تھی اس کی اصلاح کے لیے اس کی جگہ صحیح نظام کو متشکل کرنے کے لیے اس رسول نے جہاد کیا کوشش کی اور قرآن کریم نے اس خاص شعبے کو خاص اہمیت دے کر اپنے ہاں بیان کیا اس لیے میں نے کہا تھا کہ اگر یہ جو انبیاء کرام کے تذکار جلیلہ آتے ہیں اگر ان کے ان نمایاں گوشوں کو اکٹھا کر دیا جائے تو وہ صحیح دین خداوندی یا نظام خداوندی ایک گلدستے کی شکل میں ہمارے سامنے آ جائے گا اور مکمل شکل میں پھر وہ قرآن کریم کے اندر قرآن نے منضبط خدا نے منضبط کر دیا اور اسے محفوظ کر دیا سابقہ صورتوں میں حضرت نوح علیہ السلام سے لے کر حضرت شعیب علیہ السلام تک کے انبیاء کرام کے تذکار آ گئے تھے اب اس کے بعد انبیاء بنی اسرائیل جنہیں کہتے ہیں ان میں سے اہم انبیاء کا تذکرہ اس صورت میں آئے گا اور آگے بھی آئے گا بات شروع ہوتی ہے یہاں سے تواسین کئی صورتوں کے پہلے یہ اس قسم کے حروف آتے ہیں اور یہ میں نے ہر مقام پہ واضح کیا کہ اصطلاح میں ان کو مقطعات کہتے ہیں یعنی لفظوں سے قطع کیے ہوئے حرف ایک ایک لفظ میں سے کوئی ایک حرف الگ کر کے اور یہ وہ حروف ہیں یہ الفاظ نہیں ہیں قرآن کریم عربوں کی زبان میں نازل ہوا اور انہی کا اسلوب بیان بھی اس نے اختیار کیا عربوں کے ہاں یہ جسے مقطعات کہتے ہیں اور جسے آج کی اصطلاح میں انگریزی زبان میں ایبریویشنز کہتے ہیں ان کے اسلوب بیان کا ایک خاصہ تھا یہ انہی کا ہی نہیں بلکہ ان سے پہلے عبرانی زبان میں بھی یہ چیز تھی وہاں بھی یہ مقطعات استعمال ہوتے تھے عربوں کے ہاں بھی یہ چیز پائی جاتی تھی اور ان کے ہاں تو چونکہ شاعری تھی نثر نہیں تھی شعر میں تو عام طور پہ یہ چیز وہ لایا کرتے تھے عرب قرآن کریم نے یہی اسلوب اختیار کیا ہے اور اس نے خود نہیں یہ بیان کیا کہ یہ کون سے الفاظ ہیں جن کے یہ حروف الگ کر کے قرآن کی آیتوں کے پہلے ابتدا میں رکھے گئے ہیں میں نے اپنی بصیرت کے مطابق یہ دیکھا ہے کہ یہ عام طور پر اللہ تعالیٰ کی جو صفات آئی ہیں قرآن کریم میں ان صفات کے الفاظ سے حروف
किसी से कोई हर्फ किसी से कोई हर्फ वो लेके उन्हें इकट्ठा करके शुरू में कहा गया है। तो मैं हमेशा यही कहा करता हूँ क्योंकि मैं इसी नतीजे पे पहुंचा हूँ। तो आज सीन कुरान करीम में सीन तो समी से भी है और तो आज जिद कौल आया है खुदा के लिए बड़ी मकदर का मालिक साहिब इख्तियार साहिब कुदरत। तो सीन तिलका आयतुल कुरान व किताब मुबीन खुदाए समी व जिद कौल का इरशाद है कि ये उस कुरान के अहकाम हैं जो एक वाज़े किताब है खुद वाज़े मुबीन खुद वाज़े और हर शय को वाज़िया करने वाली। तो पहली चीज कुरान के मुतल्लिक ये खुद साहिब अल्लाह ताला ने जो कुरान भेजने वाला है उसने कहा कि ये किताब मुबीन है इसे नूर भी कहा है उसने। तो जो मुबीन है यानी खुद वाज़े है और हर शय को वाज़िया करने वाली है। अब जाहिर है कि उसके मुतल्लिक ये कहना कि साहब ये कुरान इसमें इबहाम है इसमें इजमाल है इसमें वजाहत नहीं है और कुरान की वजाहत के लिए इसको समझने के लिए 18 उलूम की जरूरत पड़ती है और फिर भी समझ में नहीं आता। अब ये देखिए कि वो कुरान भेजने वाला वो ये कह रहा है कि बड़ी वाज़े किताब है और वजाहत उसकी इसने ये नहीं कहा है कि कहीं बाहर से कराई जाएगी ना अलैना बयाना हो खुद कहा खुदा ने कि हमने इस किताब को भेजा हमारे जिम्मे था इसकी वजाहत करना और वो वजाहत उसने कुरान के अंदर करके इसे किताब मुबीन कहा है। तो बड़ी वाज़े किताब है बशर्ते के जो तरीका इसने बताया है अपने मफहूम को समझने का उस तरीके की रूह से कुरान को समझा जाए तो कहीं कोई मुश्किल पेश ही नहीं आती। बहरहाल ये बात अब मैं किसी फख्र से नहीं बतौर तहदीस नेमत ये अर्ज करूंगा कि सुनी सुनाई बात नहीं कर रहा। आपको मालूम है मैंने पिछले पर्चे में ये चीज लिखी थी पूरे 50 साल हो गए मुझे कुरान करीम पर इस अंदाज से गौर व फिक्र करते हुए और इसलिए अब तो मैं अपने जाती तजर्बे की बिना पे कह सकता हूँ कि कुरान को कुरान के बताए हुए तरीके के मुताबिक समझा जाए तो कहीं कोई मुश्किल पेश नहीं आती। लेकिन इसमें मेहनत करनी पड़ती है जरूर। कुरान के अल्फाज का मफहूम उस जुबान की रूह से जो नजूल कुरान के वक्त अरबों के हाँ राइज थी पहली चीज सीधी बात है। कुरान जब नाजिली हुआ है उस जुबान में जो उस दौर के अरबों के हाँ मुरव्वज थी तो जाहिर है कि पहले तो उस जुबान के जो अल्फाज हैं उनका मफहूम समझना जरूरी है। तो मैं ये अर्ज कर दूं कि मैंने इस पे मालूम नहीं कितना अरसा इसके ऊपर सरफ किया तो लुगातुल कुरान मेरी जो है मैंने उसके बाद उसे मुरतब किया और वो इस शक्ल में मुरतब हुई कि कुरान करीम का अल्फाज ये जो अरबी के अल्फाज हैं अरबों के हाँ इनका मफहूम क्या लिया जाता था जमाना नजूल कुरान में। पहली बात तो वाजे हो गई। दूसरी चीज कुरान ये कहता है कि उसने अपने तमाम जो एक मजमून वो लेता है वो कहता है कि एक ही जगह मैंने उनको नहीं लिख दिया कुरान के मुख्तलिफ मकामात में उसके मुख्तलिफ अज्जा उसकी मुख्तलिफ शक्लें फैली हुई हैं। इसे तशरीफ आयात कहते हैं आयात को फेर फेर के सामने लाना। उसने कहा है कि जिस मौजू के मुतल्लिक तुमने कुछ समझना हो ये देखो कि कुरान करीम में मुख्तलिफ मकामात पर उसके मुतल्लिक क्या आया है उन तमाम चीजों को तुम इकट्ठा कर लोगे तो तुम देखोगे कि उस मौजू की पूरी पूरी वजाहत हो जाएगी उससे। अब ये जो दूसरी चीज की जिसे तसरीफे आयात कहते हैं ये चीज भी मैंने मुद्दतुल उमर की मेहनत के बाद मुरतब की। पहले तो खुद समझने के लिए बहरहाल किया था और उसके बाद मैंने अब जो आखिरी किताब मेरी तबलीगुल कुरान शाया हुई उसमें भी मैंने इसके हवाले दे दिए मौजू के एतबार से कि कुरान में इसके मुतल्लिक कहाँ कहाँ क्या क्या आया है। कुरान का मैंने मफहूम मुतय्यन किया है इसी तरीके के मुताबिक मफहूमुल कुरान में वो चीज आई। अब जो आबाब के तकाजे के मुताबिक मैंने वो तफसीर जिसे कहते हैं उसका सिलसिला शुरू किया है मतालिबुल फुरकान वो भी यही अंदाज है कि
قرآن کی ایک آیت میں جو کچھ کہا گیا ہے قرآن میں جہاں جہاں اس موضوع سے متعلق, موضوع یاد رکھیے, اس سے متعلق جہاں جہاں کچھ آیا ہے ان تمام چیزوں کو وہاں اکٹھا کر دیا ہے اور اس کے مطابق پورا کے پورا موضوع جو ہے وہ واضح طور پر سامنے لایا گیا ہے. یہ ہے مطالب القرآن. اسی لیے اس کی پہلی جلد غالباً 400-500 صفحے کی ہے اور اس کے اندر آیتیں جو ہیں وہ 30 بھی نہیں آئی ہیں, لیکن جنہوں نے اس کو پڑھا ہے 2 جلد تو شائع ہوئی. انہوں نے کہا یہ ہے کہ یہ کوئی 20-30 آیتیں نہیں ہیں, اس سے تو سارا قرآن سمجھ میں آ جاتا ہے. بات ٹھیک ہے, وہ تو نمایاں طور پہ یوں سمجھیے کہ سرخی افسانہ جو ہے عنوان کے اعتبار سے ایک آیت ہے جو سامنے آئی ہے. اس کے نیچے تو قرآن کریم نے جہاں جہاں اس موضوع کے متعلق کچھ کہا ہے وہ سارا اس کے اندر آ گیا. تو اس اعتبار سے تو ان کا کہنا ٹھیک ہے کہ اس سے تو قرآن سمجھ میں آ جاتا ہے. تو یہ ہے وہ انداز قرآن کے سمجھنے کا. اس انداز سے اگر قرآن سمجھ لیا جائے, قرآن کو سمجھنے کی کوشش کی جائے, اور وہ میں نے عرض کیا ہے کہ اس میں تو محنت درکار ہے, تو قرآن کا کوئی مقام ایسا نہیں ہے کہ جو واضح نہ ہو جائے. اسی لیے اس نے کتاب مبین اپنے آپ کو کہا ہے, خود واضح اور ہر شے کو واضح کرنے والی. اور جب اس نے اس کو روشنی کہا ہے, نور کہا ہے, تو روشنی تو اپنے آپ کے لیے کسی دوسری شے کی محتاج ہی نہیں ہوتی. روشنی دوسری چیزوں کو دکھاتی ہے, کسی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی یہ بتانے کے لیے کہ یہ روشنی ہے. وہ روشنی تو خود بتا رہی ہوتی ہے کہ میں روشنی ہوں. تو اس لیے قرآن کے متعلق یہ جو گھپلا ڈالا جاتا ہے, بڑی مشکل کتاب ہے, گپت ودیا ہے, برہمنوں کی طرح سمجھ میں نہیں آتی, ساری عمریں صرف کیجئے, وہ قرآن سمجھنے کے لیے نہیں, وہ علوم سمجھنے کے لیے. اور وہ سارے علوم جو یہاں ہمارے ہاں کے دار العلوم میں پڑھائے جاتے ہیں, جس کے بعد یہ حضرات فضیلت کے امامے باندھ کے آتے ہیں, آپ کو معلوم ہے کہ وہ 8-9 سال کا کورس جو ہے اس میں قرآن کریم کی صرف سورہ بقرہ کی تفسیر آتی ہے بیضاوی, پورا قرآن بھی نہیں اس میں شامل. پوری عمر اس میں وہ صرف کرتے ہیں, اور جیسا وہ کہتے ہیں کہ 18 علوم کی ضرورت ہے, لیکن قرآن کے لیے نہیں. قرآن تو میں نے کہا ہے کہ آخری دور میں تبرکن سورہ بقرہ کی بیضاوی کی تفسیر صرف پڑھائی جاتی ہے. یہ ہوا اس قرآن کے ساتھ. اور پھر جب قرآن کے متعلق بات ہو تو وہ اس قدر اس کو مشکل, پیچیدہ, مجمل, مبہم, معاذ اللہ, اور پھر یہ چیز کے ساتھ یہ تو بالکل ترتیب ہی اس میں کوئی نہیں ہے, اکھڑی اکھڑی سی باتیں ہیں. ابھی جنت کا قصہ ہے, اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام آ جاتے ہیں, کبھی بدر کا میدان اگلی آیت میں آ گیا ہے, اگلی آیت کے اندر سور کا ذکر آ گیا ہے. یعنی آپ سوچئے کہ اس قرآن کے اوپر ایمان بھی رکھتے ہیں کہ خدا کی کتاب, اور اس کی شان یہ بتائی جا رہی ہے. ان میں سے اگر کسی کی کتاب کے متعلق یہ کہا جائے کہ صاحب اس میں تو ربط ہی نہیں ہے, بڑا مبہم ہے, بڑا مجمل ہے, تو سوچئے تو صحیح وہ کیا کہے گا اس کے متعلق. اپنی کتاب کے متعلق تو یہ سننا بھی دوبارہ نہیں کریں گے. لیکن غریب کی جورو سب کی بھابھی, اب یہ جو سب سے زیادہ وہ علامہ اقبال کے الفاظ میں کہ دنیا میں سب سے زیادہ مظلوم یہ قرآن ہے, جس کا جی چاہتا ہے جو جی میں آئے اس کے متعلق کہا جاتا ہے. تلک آیات القرآن و کتاب مبین. واؤ کے مارے یہاں اور نہیں ہے کہ قرآن اور ہے اور کتاب مبین اور ہے. عربی زبان میں اس کو تفسیری کہا کرتے ہیں, یعنی اس کے معنی ہوا کرتے ہیں قرآن, یعنی ایک ایسی کتاب جو خود بھی واضح ہے اور ہر شے کو واضح کرتی ہے. پہلی صفت تو اس کی یہ ہو گئی, یہ تو کہ قرآن کی صفت ہوئی. مقصد کیا ہے اس سے واضح ہوا کرے, ہدم و بشرا للمومنین, 3 لفظ ہیں, عجیب چیز, صحیح راستے کی طرف رہنمائی کرتی ہے, یہ ہدایت, یہ دال, یہ عربوں کے ہاں یہ صرف راستے ہی کو یوں نہیں کہتے تھے, بلکہ وہ اس طرح کا نشان راہ ہوتا تھا جو ابھرا ہوا نمایاں طور پہ کہیں نظر آ جائے. سمندر میں وہ سفر کریں تو وہاں کہیں ایسی چٹان جو سطح آپ سے ابھری ہوئی ہو, جیسے روشنی کا مینار ہمارے ہاں یہ ہوتے ہیں, اس طرح کی ابھری ہوئی چٹان جو ہو
وہ سمندر میں بتاتی تھی اس دور کے سمندر میں اور رہنمائی کے لیے کیا ہوتا تھا. یہ جو اس طرح سے ابھرا ہوا نشان راہ ہونا اس کو ہدایت کہا جاتا تھا. تو خود یہ مبین کا مفہوم واضح کر رہا ہے کہ راستہ بتا رہی ہے, وہ یوں ہی نہیں ہے کہ سپاٹ سا راستہ ہے, آپ خود ڈھونڈیے کہ کون راستہ کدھر جاتا ہے. اونچے اونچے وہاں سنگے میل لگے ہوئے ہیں جو بتا رہے ہیں دور سے کہ کدھر راستہ جا رہا ہے. دیکھا کتنی وضاحت ہے اس لفظ کے اندر, کتنی وضاحت ہے جی. عزیزا نے مان, جیسا میں نے عرض کیا قرآن کے تو الفاظ میں اعجاز ہے اور ہر لفظ دوسری بات کی وضاحت کرتا ہے. مبین کی وضاحت خدا سے کی یہاں اس نے. خدا کہتے ہیں ایسے راستے کو ہیں کہ جو ابھرا ہوا ہو, نمایاں طور پر دور سے نظر آ جائے, راستہ نظر آ گیا, پھر چلنے کے بعد ہوا کیا, بشرا خوشخبریاں, مجدہ جہاں فضا ہے. سوچئے کہ منزل تک پہنچنے سے جو خوشی حاصل ہوتی ہے وہ مسافر ہی بتا سکتا ہے. بشرا ہے, کس کے لیے ہے یہ؟ للمومنین, پہلی سے شرط یہ ہے اس کے ساتھ کہ اس کی صداقتوں پر یقین محکم ہو. اس یقین کے ساتھ اس راستے پہ چلے کہ یہ منزل مقصود تک مجھے پہنچا دے گا. اس یقین کے ساتھ, تذبذب کے ساتھ اگر آپ چلتے ہیں تو ہر قدم کے اوپر اضطراب ہوتا ہے آپ کے قلب میں. اور اس نے ابتدا میں یہ کہا ہے کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ, ترجمہ تو کیا جاتا ہے اس میں شک نہیں ہے اس کتاب کے اندر. ریب کہتے ہیں اس قسم کا شک جس سے اضطراب پیدا ہو قلب میں کہ پتہ نہیں یہ راستہ مجھے صحیح منزل کی طرف پہنچائے گا نہیں پہنچائے گا. تو کہتا ہے پہلا قدم اٹھانے سے پیشتر اس کا یقین کر لو کہ یہ راستہ مجھے منزل تک ضرور پہنچائے گا. یہ جو کنوکشن ہے اس قسم کی, اسے ایمان کہا جاتا ہے. اور اسی لیے اس ایمان سے پہلی چیز جو میسر نصیب ہوتی ہے انسان کے, وہی چیز جو اس کا مادہ, وہ تو امن ہے. اس سے اضطراب کی جگہ امن نصیب ہو جاتا ہے بالکل. اور پھر اس راستے کے اوپر چلے, منزل پہ پہنچنے والی بات ہوئی, پہنچے, اور وہ جو بشرا ہے, کتنی بڑی خوشخبریاں ہیں, بشارتیں ہیں اس مسافر کے لیے کہ جو صحیح منزل پہ پہنچے. اور ہدن ہے للمتقین, وہ بات جو پھر اعتراض ہوتا ہے کہ صاحب ہدایت ہے متقیوں کے لیے, کہنے کہ متقی تو پہلے ہی ہدایت یافتہ ہوتے ہیں, اب اس کے اوپر پھر انہی کے لیے ہدایت ہے, تو یہ جو باقی بیچارے گناہگار ہیں, بازر و باجر ہیں, متقی نہیں ہیں, ان کے لیے تو یہ کچھ بھی نہ ہوا. پوچھیے عربوں سے کہ اس کے معنی کیا ہیں, وہ بتائیں گے. ان سے پوچھا گیا کہ یہ تقویٰ کیا ہے, حضرت عمر کے زمانے کی بات ہے, آپ نے کہا کہ کبھی کسی ایسے راستے سے گزرے ہو کہ جس میں خاردار جھاڑیاں ہوں, پگڈنڈی ہو چھوٹی سی, کہیں گے ٹھیک ہے, اور عربوں جیسا وہ لباس ہو, وہ چست پینٹ پہنے ہوئے تو نہیں جا رہے تھے نا جی, اتنے اتنے جبھے اور کوبے ٹینٹ باندھے ہوئے چلے جا رہے ہیں, راستہ چھوٹا, خاردار جھاڑیاں, کہاں بتاؤ کیسے گزرتے ہو. تو انہوں نے کہا کہ جی وہ ادھر سے یوں سمٹ کے, ادھر سے یوں احتیاط برت کے, یہ کانٹا نہ لگ جائے, یہاں جو جھک نہ جائے. کہنے لگے بس اس طرح سے راستہ جو چلنا ہوتا ہے نا, اسے تقویٰ کہتے ہیں. یہ رہنمائی دیتا ہے صحیح راستے کی, اسے کہ جو راستے کی خطرناک گھاٹیوں سے بچ کر چلنا چاہے, اور جو چاہے ہی ہے کہ میں نے خودکشی کرنے کے لیے جانا ہے, اس کو ہدایت کی ضرورت ہی کہ اسے یہ کہنا کہ صاحب ایسے نہ ڈوبیے, پانی ڈوبو ہے گا, وہ کہنے گا اللہ بھلا کرے میں وہ تو لبتا تھا کہ ڈوبو ہے کتنے. وہ دریا میں یہ بتانا کہ یوں اور یوں اور یوں جو ملا جاتے ہیں, یہ اس کے لیے ہے جو بحفاظت اگلے ساحل تک جانا چاہے. اسے کہتے ہیں متقی, جو بحفاظت منزل مقصود تک پہنچنا چاہتا ہے اس کے لیے یہ راستے کی رہنمائی کرتا ہے. تو بشرا تو اسی کے لیے, للمومنین الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم بالآخرۃ ہم یوقرون. مومن کی یہاں دو تو اس کے مقاصد بیان کیے ہیں, اور تیسری چیز ہے جس کے ذریعے وہ مقاصد حاصل ہو سکتے ہیں, اور وہ ہے اقامت صلاۃ اور ایتاء زکات. سیدھی بات ہے, مروجہ مفہوم کے مطابق جو نماز پڑھتے ہیں اور سال کے بعد 2.5% دیانتداری سے, ایمانداری سے
نکال کے خیرات کی طرح دے دیتے ہیں. تو دو ہی تو باتیں یہاں کہی گئی, تو یہ دو باتوں سے پھر مومن ہو جاتا ہے. وہ تو کہتا ہے کہ تم کبھی جنت کا تصور بھی نہ کرو تا وقت کہ تم ان مراحل میں سے نہ گزرو جن مراحل میں سے نبی انبیاء اور ان کی امتیں گزری, اور حالات یہ پیدا ہو گئے کہ مقابلے مخالفت اور مقابلے مقابلہ کرتے کرتے ان کی کیفیت یہ ہو گئی کہ ان کے سانس حلقوم میں آ کے رک جاتے تھے, آنکھیں ان کی زرد ہو جاتی تھی, اور اس وقت پکارتے تھے کہ یا اللہ وہ تیری مدد جو ہے وہ کہاں ہے. کہا اس قسم کی مزاحمتیں اور مخالفتیں یہ ہوں گی, قدم قدم کے اوپر شمشیر آزمائی ہوگی. تو یہاں تو سوال ہی بڑا مومن کے لیے آسان ہو گیا, نماز پڑھتے ہیں, زکات دیتے ہیں, تو ہم بالآخرت ہم یو قینون آخرت پر ایمان رکھتے ہیں. سیدھی سی بات ہے صاحب, آخرت پہ ایمان بھی ہے. آپ دیکھ لیجیے کہ یہ جتنے بھی ہیں ان سب کو آپ یہ کہیں گے نا مومن, اور اس نے تو ایک ہی بات کہی تھی, وانتم الاعلون ان کنتم مومنین. مومن کی نشانی یہ ہے کہ دنیا میں کوئی کام اس سے بالا تر نہیں ہوتا. قرآن کہہ رہا ہے خود مومن کے متعلق کہ مومن تو یہ ہوتا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ ہو نہیں سکتا کہ یہ جسے آپ کافر یا غیر مومن کہتے ہیں وہ مومنین کے اوپر کسی طرح سے بھی غلبہ پا سکے, ہو نہیں سکتا. اس نے خود مومنین کے لیے اللہ زینا یقین صلاح تھا وہ یوسن زکا تھا وہ ہم بلاخر تھے ہم یو کنوں یہ کہا ہے, اور بتائی ہے نشانی یہ کہ کوئی بھی ان سے بالا نہیں ہو. مومن بالا ہے ہر بالا کرے. کیا حسین بات کہتا ہے, اس لیے کہ غیرت او برنا تابد ہم سرے, کسی کا اس سے اونچا ہونا تو ایک طرف, اس کی تو غیرت اس کی بھی برداشت نہیں, اس کو بھی نہیں کرتی کہ کوئی دوش بدوش بھی اس کے چلے, سب پیچھے چلے سب نیچے رہے. مومن کا تو مقام یہ ہے انتم الاعلون. تو یہ نماز پڑھنے اور زکات دینے سے اور آخرت پر یہ کہنے سے کہ ہمارا ایمان ہے, کیا یہ مقام حاصل ہے؟ چھوڑ دیجیے ہم لوگوں کو جو گناہگار ہیں, بہرحال نماز نہیں لوگ پڑھتے زکات نہیں دیتے, یہ جو پڑھنے والے ہیں یہ جو زکات دینے والے ہیں, قرآن نے جو بتایا ہے کہ مومن کی نشانی یہ ہے, اس کا مقام یہ ہے, یہ مقام حاصل ہے؟ اب آپ نے سوچا ہے کہ یہ قرآن کو کیوں نہیں سامنے لاتے؟ قرآن کو سامنے لائیں تو وہ تو یہ کہے گا نا کہ صاحب وہ تو یہ کہتا ہے, اور حالت کیا ہے؟ باقی چیزوں کو تو چھوڑ دیجئے کہ دنیا میں ہماری حالت کیا ہے, کوٹی تک کے لیے محتاج دوسروں کو, تقریباً اب 70 نہیں 90 کروڑ بتاتے ہیں مسلمانوں کی آبادی دنیا کے اندر, 70, 80 یا 90 کتنی بھی ہو, اور یہ جو پورے کا پورا ایک بحر محیط ہے مسلمانوں کا, مڈل ایسٹ جسے کہتے ہیں, مراکو سے لے کے اور یہاں تک کے علاقے, پاکستان تک کی سرحدیں ملتی ہیں اس کے ساتھ, اس کے اندر کتنا سا ٹکڑا ذرہ برابر بھی نہیں اسے کہلا سکتا وہ, وہ جسے آپ حکومت اسرائیل کی کہہ رہے ہیں, یہودیوں کی حکومت جسے کہہ رہے ہیں. کراچی کی آبادی اتنی ساری اس مملکت کی آبادی ہے, بلکہ اب تو کراچی کی آبادی بڑھ بھی گئی ہوگی, اتنی آبادی ہے, اتنا سا وہ ایک اسپاٹ ہے, کم از کم 60-70 کروڑ مسلمانوں کے اندر گھرا ہوا, 30 سال ہو گئے ان کو روتے گڑ گڑاتے دعائیں مانگتے, کہاں کہاں دعائیں نہیں مانگتے, جن کے متعلق کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ وہ مقام ہے جہاں دعائیں منظور ہوتی ہیں, خانہ کعبہ, میدان عرفات, جبل رحمت کے نیچے, تو ایک دو نہیں 15-15 لاکھ مسلمان اکٹھا ہو کے رو رہا ہے, چلا رہا ہے, دعائیں مانگتا چلا جا رہا ہے ساتھ کے ساتھ. کیا دعائیں مانگتا ہے یہ لڑکا؟ اللہ بنی اسرائیل کی توپوں میں کیڑے پڑے. عزیزان من, میں پوچھتا یہ ہوں کہ مومن کے متعلق جو قرآن نے کہا انتم العالون, تم سے اوپر کوئی ہو نہیں سکتا, سب سے اوپر غالب تم ہو گئے, مومن جن کو کہتے ہیں, ان مومنین کی کیفیت یہ کہ 70-80-90 کروڑ مومن 30 سال سے اپنے اندر ایک ان کے جنہوں چھلت کہندے ہے گئے نا, پھانس جسے کہتے ہیں,
यूं समझ लीजिए कि एक फांस चुभी हुई है इनके अंदर। 30 साल से ये 70-80-90 करोड़ उस फांस को नहीं निकाल सके, रो रहे हैं। तो सवाल ये है कि अगर इकामत सलात के माने नमाज पढ़ना, इताए ज़कात के माने 2.5% देना, आखिरत पर ईमान तुम्हारे कहन में है, इससे मोमिन हो जाता है, तो ये जो 90 करोड़ है बहरहाल उनमें से आधे छोड़ दीजिए कि नहीं नमाज रोजा पढ़ते होंगे रखते होंगे, उनकी ये सूरत हो कि वो इतनी सी फांस जो चुभ गई हुई है 30 साल से उसे ना निकाल सके, मोमिन कहलाएं उसके बाद में। तो नजर आया कि इकामत सलात तो इताए ज़कात तो बहुत बड़ा कोई प्रोग्राम है, दो ही तो बातें यहां कही हैं कुरान ने मोमिन के लिए, बाकी जितना प्रोग्राम है वो तो दूसरे मकाम पे फैला हुआ होगा, सिमटा हुआ, तो उसने ये दो ही बातें कही। तो मैं इन चीजों के मुतालिक तो वजाहत से कहता चला आ रहा हूं, 25 साल यहां भी हो गए मुझे ये कहते हुए। सलात एक निजाम का नाम है, जिसे अब कहते हैं ना निजाम खुदावंद। सलात के माने होता है किसी के पीछे पीछे इस तरह से चले जाना कि जिस रफ्तार से वो जाए उसी रफ्तार से ये चला जाए और दोनों के दरमियान फासला ना रहे। ये रेस में जो घोड़ा चलता है पहले नंबर के घोड़े के पीछे दूसरे नंबर का घोड़ा, इस शर्त के साथ अरब कहते थे कि उसकी पुश्त के साथ इसकी कनौतियां मिलती हुई जाएं, इस तरह से इत्तेबा करे वो अगले की, इस घोड़े को मुसल्ली कहते थे, पाबंद सलात। ये जो दुआएं मांगते हैं कि हे सिरात मुस्तकीम, वो कहता है इन्ना रब्बी अला सिरात मुस्तकीम, मेरा रब सिरात मुस्तकीम पे है, तो इसके माने ये हुए कि वो आगे आगे जा रहा है और ये मुसल्ली उसके पीछे पीछे उसी रफ्तार से चला जा रहा है। कवानीन खुदावंदी का इत्तेबा इस शक्ल में के दरमियान में इंटरप्शन ना हो, इनकिता ना हो दरमियान में, फासला ना बढ़ जाए दरमियान में, पूरी की पूरी कौम इस तरह से उस निजाम का इत्तेबा करती चली जाए, ये है निजाम सलात। तो अब आपने सोच लिया कि क्यों एक कुरान ने दो ही चीजें कहीं, पहली चीज तो ये कि और उसके साथ कहा वो जो तू ने ज़कात, वो ज़कात देते हैं 2.5%, ये जो इन्होंने निकाला 2.5% का, ये मफहूम ही नहीं है परसेंटेज का कुछ निकाल के उसमें से दे देने का। ज़कात के माने सामान नश्व नुमा हम पहुंचाना, इनका मकसद अपनी जिंदगी के अंदर तो निजाम खुदाबंदी का क़याम, कवानीन खुदाबंदी के मुसलसल मुतवातर गैर मुनक़ते इत्तेबा के साथ, और इसका मकसद ये नौ इंसानियत को सामान नश्व नुमा बहम पहुंचाना, जिसके लिए हजूर ने फरमा दिया कि जिस बस्ती में रात को एक शख्स भी भूखा सो गया उस बस्ती से खुदा की हिफाजत की जिम्मेदारी खत्म हो गई। ये है इताए ज़कात, क्योंकि उस बस्ती वालों ने इताए ज़कात नहीं की, एक शख्स भूखा सो गया, ये है ज़कात, सामान्य नश्वनुमा हम पहुंचाना। अब ये जो चीज है कैसे बहम पहुंचाया जाएगा, एक शख्स मेहनत करता है दिन से रात का और वो इतना पैदा कर देता है कि उसकी उसके बच्चों की जरूरियात से कहीं जायद हो जाता है। दूसरे वो लोग हैं कि उनमें से ऐसे भी हैं कि जो मेहनत करते हैं इतना नहीं कमा सकते, माजूर हैं कमा ही नहीं सकते, ये जो इतना इसने कमाया है इसको इसकी मिल्कियत करार दे दिया गया, तो कोई मरता रहे भूखा क्या हो रहा, जैसे हो रहा है आज, लेकिन इसके मुतल्लिक ये कहा गया कि नहीं, इसमें से तू तो सिर्फ अपनी जरूरत के मुताबिक रख सकता है, और इतना फाजला है वो उन्हें देना है कि जिनकी जरूरियात उस तरह से पूरी नहीं होती, ये इताए ज़कात है, ये है जो निजाम है जो कायम करना है। ये शख्स जान मार के मेहनत करे और इससे जायद जो भी जरूरत से जायद है बतीबे खातर दूसरों को दे दे, और एक दिन दो दिन ऐसा ना करे, जिंदगी भर ऐसा ही करता रहे, ना तो ये करे कि जब मैंने इसमें से लेना ही 2 रुपए लेने हैं 10 रुपए में से, तो मैं मेहनत क्यों करूं, जान क्यों मारूं अपनी,
मैं तो हमें इतना क्यों कह दो, दो रुपए का काम किया छुट्टी करके घर आ गए कि मेरी जरूरत तो पूरी होती, क्यों ये मेहनत करे थी? क्या इंसेंटिव है? इंसेंटिव ये है इसके लिए बिल आखिरत हूं यू कानून कि मेरी जिंदगी यहीं खत्म होने वाली नहीं है, मेरी जिंदगी इससे आगे भी चलने वाली है और इसके बाद और इंतकाई मनाजर हैं जिंदगी के। वो जिंदगी खुशगवार और हसीन उसकी होगी जो ज्यादा से ज्यादा कमाएगा, कम अज कम रखेगा, ज्यादा से ज्यादा दूसरों को दे देगा, उसकी वो जिंदगी खुशगवार हो जाएगी। इस ईमान की वजह से ये कुछ करेगा, ये इंसेंटिव है, ये जज्बा मुहर्रका है। अगर ये नहीं है कि जिंदगी मेरी इसी दुनिया की जिंदगी है, जिसम के मौत के साथ खत्म हो जाना है, तो कोई ये इतना इशार कर ही नहीं सकता कोई शख्स। इसलिए ये अगली आखिरी चीज बताई कि ये निजाम उसी सूरत में कायम रह सकता है कि ये ईमान हो तुम लोगों का कि जिंदगी यही खत्म नहीं होती। अब ये जो चीज मैंने अभी कही कि इकामत सलात तो उस निजाम का नाम है जिसमें कवानीन खुदाबंदी का इत्तबा और पैरवी करता हुआ चला जाए हर पर। इताए ज़कात सामान नशो नुमा बहम पहुंचाना है इस तरह से कि कोई फर्द अपने माशरे में नहीं, कुरान तो रब्बुल आलमीन कहता है ना अपने आप को, पूरी नौ इंसानी के ऊपर की जिम्मेदारी अपने ऊपर ये ले कि सामान नशो नुमा बहम पहुंचाना है, तो क्या एक फर्द ये ऐसा कर सके? कर रहे हैं ना, ये अफराद की तरह से नमाजें पढ़ते हैं, अफराद ही ज़कात देते हैं। और आपको मालूम है कि कुरान इनके लिए शर्त क्या बताता है? इसी इकामत सलात और इताए ज़कात के लिए शर्त क्या है? कहता है वो 22/41 कहता है कि ये वो लोग हैं मोमिन जिन्हें कहा गया इम मक्कन ना हूं फिल अर्द अकाम सलात व आतब ज़कात, जब इनकी ममलकत कायम होगी तो ये इकामत सलात करेंगे और इताए ज़कात करेंगे। यानी ये तो ममलकत से मशरूत है बात, ये तो तमक्कुन फिदर से मशरूत है। अगर अपनी गवर्नमेंट नहीं, अपनी ममलकत नहीं, अपना तमक्कुन नहीं, वो कहता ये चीज हो ही नहीं सकती। और यहां ये कैफियत है कि साहब 1000 साल से इससे ज्यादा साल तो हुकूमत किसी किस्म की हो कैसी भी हो, वो कहते हैं कि नमाज पढ़ने की ज़कात देने की अगर इजाजत है तो ठीक है, निजाम तो कायम हो गया, हमारा मजहबी आजादी हमें हासिल हो गई, कुरान इतनी सी बात ही कह रहा है साहब। वो कहता है कि हिम्मत का नाम से लड़ दे, इन्हें जब तमक्कुन हासिल होगा, इनकी अपनी ममलकत आजाद होगी, तो फिर ये इकामत सलात कर सकेंगे, इताए ज़कात कर सकेंगे। इसके माने ये है कि इसके बगैर ये हो नहीं सकता। और इनफरादी नमाज और इनफरादी ज़कात तो आप हर दौर में कर सकते हैं, अंग्रेज की हुकूमत में वहां करते थे, आज हिंदू की हुकूमत में हिंदुस्तान में हम कर रहे हैं। और यही तो सारा झगड़ा था तारीख पाकिस्तान में, ये उलमाए कराम वहां के यही कहते थे कि ये जमानत देते हैं हमें ये कांग्रेस और हिंदू कि तुम्हें पूरी पूरी मजहबी आजादी होगी, नमाजें जब जितनी जी चाहे पढ़ो। वो तो खुदा से चाहते होंगे कि 5 छोड़ के 50 रोज की पड़े, किसी और काम जो गिरा नहीं ना, जमानत देते थे, वो रेजुलेशन पास करते थे। मौलाना हुसैन अहमद मदनी यही जवाब देते थे हमारे इतराज का कि बाबा देखो वो तो जमानतें दे रहे हैं, रेजुलेशन पास कर रहे हैं कि तुम्हें मजहबी आजादी होगी, नमाजें जितनी जी चाहे पढ़ो, ज़कात सारी की सारी दिया करो, किसी किस्म की पाबंदी नहीं होगी। वो कहता है कि हिम्मत का नाम से लड़ दे, ये तो अपनी ममलकत होगी तो हो सकेगा। और ये थी सारी अजीजा नेमन तारीख के पाकिस्तान जिसे निगाहों से ओझली कर दिया गया। ममलकत भी हासिल हुई तो इकामत सलात वही नमाज रही जो हिंदुस्तान में हम पढ़ते थे, जो आज हिंदुस्तान में मुसलमान पढ़ रहा है, वही ज़कात रही जो वहां भी हम देते थे और आज वहां मुसलमान दे रहा है। और ये जो तमक्कुन फिल अर्द कुरान ने शर्त लगाई थी वो वजारतों के लिए, वही शक्ल है नमाज की, वही शक्ल है ज़कात की, जो वहां थी वो यहां है। तो ये जो उसने शर्त लगाई थी, ये शर्त खाम खा के लिए इशारे की हुई।
اب آپ نے دیکھا کہ یہ دو باتیں جو کہیں الذین یقیمون الصلاۃ و یؤتون الزکاۃ وہم بالآخرۃ یوقنون، وہ سارا ہی نظام خداوندی جسے آپ کہتے ہیں اسلامی نظام کہتے ہیں وہ اس میں بیان کر کے، کیونکہ شرط ہے الذین امکناہم فی الارض اقاموا الصلاۃ و آتوا الزکاۃ و امروا بالمعروف و نہوا عن المنکر، وہ ہر ان چیزوں کا حکم کریں گے کہ جسے قرآن صحیح تسلیم کرتا ہے، ان سے روکیں گے جنہیں وہ غلط قرار دیتا ہے. اور اصلی بات یہ کہ وللہ عاقبت الامور، تمام امور کے آخر الامر فیصلے قرآن کے مطابق ہیں، یہ ہے وہ شرط. یہ نظام آپ کے ہاں ہوگا مملکت کا تو اس میں اقامت صلاۃ اور اداء زکات ہو جائے گی، ورنہ نماز پڑھنا اور خیرات دینا یہی چیز رہے گی. تو آپ نے دیکھا وہی جو میں نے کہا تھا تصریف آیات، یہاں صرف اقامت صلاۃ اداء زکات ہے، اگلی بات یہاں نہیں، دوسری بات وہاں ہے. وہ جو 22/41 میں نے کہا کہ یہ مشروط ہے تمکن فی الارض کے ساتھ، اور اگر تمکن فی الارض حاصل بھی ہو جائے مملکت بھی ملے اور یہ چیز اس کے اندر وہ نہ آئے تو وہ جیسے اور دنیا میں مملکتیں لوگوں کی ہوتی ہیں وہ ہوتی ہیں، مسلمانوں کی مملکت ہوگی، اسلام کی تو نہیں، قرآن کی تو نہیں. الذین یقیمون الصلاۃ و یؤتون الزکاۃ وہم بالآخرۃ ہم یوقنون، ان الذین لا یؤمنون بالآخرۃ، کہا اگر یہ ایمان نہیں ہے کہ زندگی اسی طرح سے آگے چلنے والی ہے اور میرے ہر عمل کا ایک نتیجہ میری زندگی پر مرتب ہوتا ہے، اس کے مطابق میرا مستقبل بنتا ہے. یہ جو ہے نا بالآخرت ہم یوقنون، یہ بڑی اہم شے ہے، میرا مستقبل میرے اپنے ہاتھوں سے مرتب ہوتا ہے، وہ مرتب ہوتا ہے میرے ہر عمل سے، میرے عمل کے نتائج جو ہیں، اور عمل میں وہی نہیں کہ جو ظاہر ہو جانے والے ہیں، قرآن کہتا ہے دل کا ارادہ نگاہ کی خیانت وہ بھی عمل میں شامل ہے، ان کے جو نتائج ہیں وہ اکٹھے ہوتے چلے جاتے ہیں اور اس سے ان سے میرا مستقبل فیوچر جو میرا ہے وہ اس سے متشکل مرتب ہوتا چلا جاتا ہے، یہ ہے ایمان بالآخرت. وہ کہتا ہے جو یہ ایمان نہیں رکھتے ان الذین لا یؤمنون بالآخرت، یہ ایمان نہیں ہے، جب یہ ایمان نہیں ہے تو جذبہ محرکہ اس کے لیے کیا ہو سکتا ہے کہ میں جان مار کے اپنی محنت کرتا رہوں، اس میں سے روکھی سوکھی کم از کم اپنے لیے لوں، اور کم از کم بھی کیا، وہ تو دوسرے مقام پہ کہتا ہے کہ مومن تو ان کی کیفیت یہ ہے کہ وہ دوسروں کو اپنی ضرورت پر ترجیح دیتے ہیں، وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةً يُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةً، دوسرا اگر زیادہ حاجت مند ہے تو اپنی ضرورت روک لیتے ہیں، اس کی ضرورت پہلے پوری کرتے ہیں. اور اگر یہ نہ ہو ایمان بالآخرت جسے ہم نے کہا ہے، یعنی یہ کانسیپٹ زندگی کا نہ ہو، ایمان کا لفظ ہمارے ہاں ایسا معاذ اللہ پامال ہو گیا ہے اس کے معنی کچھ نہیں سمجھ میں آتے، اگر یہ زندگی کا یہ نظریہ نہ ہو تو کیوں یہ کچھ کرے آدمی، پھر کیا کرے گا، پھر نمازیں پڑھے گا، زکات کے معنی ہیں وہ پھر وہ خیرات کے پیسے بانٹے گا، ہندو بھی تو پوجا بھکتی کرتا تھا، وہ خیرات ہم سے بھی زیادہ شکل میں کرتا تھا، وہ جو دیکھا وہ صبح صبح وہ جاتا تھا سیر کرنے کے لیے، آٹے کی پوٹلی ہاتھ میں ہوتی تھی، جو کیڑے مکوڑے نکلتے ہیں نا ان کے پاؤں کہتے ہیں پنجابی چونن، وہاں وہ آٹا ڈالتا جانا چاہتا تھا، چڑیوں کے چوگے کے لیے اس نے چھگے لٹکا رکھے ہوئے تھے، بڑے بڑے نمک کے اتنے اتنے بڑے ڈھیلے وہ رکھ دیتا تھا، گائے بھینس آئے وہ چاٹے سبھی نے لگا دیتا تھا، پانی بھی سب کچھ، تو انہوں نے کام جن کو کہنے نیکی کے کام جن کو آپ کہتے ہیں، یہ آپ کے ہاں بھی جو زکات بحثیت خیرات کے دی جاتی ہے یوں نماز پڑھی جاتی ہے، یہ کیا چیز ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ اگر وہ نظریہ زندگی نہیں ہے تو جن چیزوں کا نام آپ نیکی یہ رکھ لیتے ہیں نا، زینا لہم اعمالہم فہم یعمہون،
उनके इस किस्म के काम जो अपने जहन में नेकी के समझ के करते हैं वो बड़े खुशनुमा बन के दिखाई देते हैं। ये नमाज पढ़ के निकलने वालों को किस तरफ देखी, वो जो बज़ाहर उनका इंकसार होता है, दर हकीकत उनका बहुत बड़ा दिल में इफ़्तिख़ार की कैफियत होती है, इंकसार में भी तो एक बहुत बड़ा फख्र होता है। ये पीरों के आगे जो इंकसार होते हैं ना अपनी बड़ाई के लिए, वो होते हैं बाहर यही होता है कि साहब मर्तबा इनका और मदारज इनके देखिए तो कुतुब है, लेकिन जाके देखिए तो एक आम आदमी की तरह, आम से भी ज्यादा था, ज्योतियों में बैठते जाते जयन न लो, अजीब चीज कुरान कहते हैं, बड़े खुशनुमा दिखाई देते हैं ये आम आदमी उनके लिए। जयन ना बात और आ गई, ग्रामर की रूह से इसके माने जो होंगे और ये भी आम माने लिए जाएंगे, हम उनके अमाल को मुजयन करके दिखाते हैं, तो आगे वो सारे इतराजात हमारे सामने कि साहब उनके जो गलत अमाल हैं खुदा कहता है हम उनको बड़ा अच्छा खूबसूरत बना के दिखाते हैं, तो हो गया कि फिर उनका कसूर क्या अगर वो फ्रेम में आ जाते हैं। यानी आप अगर गलत अमाल को गलत शक्ल में उनके सामने पेश करें तो वो अपनी इसलाह भी कर लें। आप जो बच्चे के गलत सवाल के ऊपर गुड लिख देते हैं और 15 में से 15 मार्क दे देते हैं वो सारी उम्र पास नहीं हो सकता, वो तो उसी सूरत में होगा ना, आप कहेंगे गलत है सवाल जाओ सही करके लाओ। और अगर ये माने लिए जाए कि हम उनके गलत अमाल को भी बड़ा अच्छा करके उनके सामने पेश करते हैं, अजीजा ने मन सोचिए हम आपको खुदा के मुतल्लिक क्या तसव्वुर आता है सामने। आप हैरान होंगे कि ये जो 99 नाम कुरान ये अल्लाह ताला के ये बताए जाते हैं ना माज अल्लाह, उसमें एक अल मुजल्लो भी नाम है, गुमराह करने वाला, ये इनके यहां उनमें से एक ये भी नाम है। कहां तक चले जाए आदमी, क्या क्या चीज कह रहे थे, गुमराह करने वाला। हम आइए कुरान से पूछें क्या कहते, ये मुजयन कौन करके दिखाते हैं, वह 6/43 وَزَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، ان کے غلط اعمال کو شیطان مزین کر کے دکھاتا ہے۔ تو صاحب یہاں جو کہا ہم کرتے ہیں تو بات کیا ہوئی، شیطان کیا چیز ہے وہ میں نے آپ کو بتایا ہوا، یہاں بھی جب کہہ دیا شیطان کر کے بتاتا ہے تو چلو وہ اعتراض تو انہوں نے ہٹا دیا کہ صاحب خدا کرتا ہے، پھر بھی خود تو بری اس ذمہ ہو گئے کہ ہم تو نہیں کچھ کرتے نا، وہ شیطان ہے وہ کرتا ہے۔ بڑا دلچسپ لطیفہ ہے آ جاتا ہے کہ شیطان پہ جو لعنت بھیجی اس نے کہا کہ کم از کم کم وقت احسان کا بدلہ تو کچھ دے، تیری ساری عمر کے گناہ جو ہے وہ میں اپنے سر پہ لیتا ہوں، تو مجھ پہ لعنت بھیج رہا ہے کھڑے مجھے، یعنی کتنا بڑا احسان ہے میرا تجھ پہ کہ ہر گناہ جو تو کرتا ہے وہ میری طرف کہتا ہے شیطان نے کرا دیا شیطان نے کرا دیا، اور میں کبھی پلٹ کر نہیں کہتا کہ جھوٹ بولتے ہو، لیے جاتا ہوں اپنے سر کے اوپر لیے چلا جاتا ہوں، اور اس کے بعد تو شیطان لعین بھی کہتا ہے مجھ کو، لعنت بھی بھیجتا ہے، وقت کچھ تو احسان کا بدلہ دے۔ تو ہم نے کیا یہ کہ یا تو خدا کو ذمہ دار بنا دیا کہ وہ یہ کرتا ہے، وہاں سے کچھ اعتراض پڑا تو نیچے آگے کہنے کہ نہیں نہیں شیطان کرتا ہے، شیطان کہتا ہے کہ یہ تمہیں پتا ہے کہ یہ شیطان ہے کیا جو وہ کرتا ہے، کہا وہ باہر کوئی کھڑا ہوا نہیں ہے، وہ تو تمہارے دل کے اندر بیٹھا ہوا ہے، وہی ہے قصد قلوبہم، انہوں نے اپنے دل پتھر کر لیے تو ہر بری چیز جو بھی اچھی نظر آنے لگ گئی،
اور جب یہ صورت ہوگی کہ اپنے دلوں کی یہ کیفیت جب بنا دی جائے تو اس کو شیطان کہا جاتا ہے. جب اپنے ہی جذبات کے پیچھے چلنا ہو تو یہ ساتھ ہے قصد قلوب ہوں. یہ تو انسان کے اپنے قلب کی ایک تبدیلی ہے جس کا نام ملائکہ یا شیطان آپ کرا دیتے ہیں. اب یہ رہا کہ خدا کیوں منسوب کرتا ہے اپنی طرف, کسی طرح سے منسوب کرتا ہے کہ دیکھو کھیتیوں کی طرف دیکھو کہ اس طرح سے وہ پنپتی ہیں, اسے ڈرتی ہیں, پھر ہم اس میں اس ایسے پھل لگا دیتے ہیں. تو ساری محنت کسان کرتا ہے, پرورش کرتا ہے, حفاظت کرتا ہے, پھل کس کھیتی میں لگتا ہے؟ جو اس کے قانون کے مطابق کھیتی کی جائے. تو جہاں بھی قرآن نے خدا نے اپنی طرف کسی چیز کو منسوب کیا کہ ہم کرتے ہیں, اس کا ترجمہ کرو کہ خدا کے قانون کے مطابق ایسا ہوتا ہے. جو سینکیا کھاتا ہے اسے ہم مار دیتے ہیں, بات آ گئی نا سمجھ میں؟ کیونکہ سینکیا کے اندر یہ خاصیت ہم نے رکھی تھی کہ جو اسے کھائے گا ہلاک ہو جائے گا, جو اس سے بچتا ہے ہم اسے زندگی دے دیتے ہیں. تو یہ جو چیز ہے کہ غلط اعمال کو پھر مزین, وہ ان کی نگاہوں میں بڑے خوشنما ہو جاتے ہیں وہ میرا. تو اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ کہوں یا مہون, عربی زبان میں وہ دو لفظ ہیں, عین میم یہ ہے ایک, اور ایک عین میم یہ ہوتا ہے. وہ جو یہ کے ساتھ ہے اس کے تو معنی اندھا ہو جانا, اندھے نہیں. یہ جو ہے یہ والا, اس کے معنی ہوتا ہے اس طرح سے سرگشت پھرنا, اس طرح سے سرگرداں پھرنا, حیرت میں پھرنا کہ بات کوئی سمجھ میں نہ آئے, ہر چیز ضائع ہوتی چلی جا رہی ہے, بالکل سرگرداں پھر لینا جس کو کہتے ہیں نا, یہ کیفیت ہوتی ہے اس کی. کیوں یہ کچھ ہوتا ہے؟ اولئک الذین لہم سوء العذاب وہم فی الآخرۃ ہم الاخسرون. نقصان ہو, کام کیا کسی نے, کاروبار کیا, ٹھیک ہے, اس میں نفع اس کو 50% ہونا تھا, نقصان ہو گیا اس میں 10%, کچھ تو ملا. 10% نقصان ہوا, اپنی پونجی میں سے 90 تو بچ گئے نا, اس کو بھی نقصان کہیں گے؟ وہ تو اکثرین کہتا ہے کہ باقی کچھ نہ بچے. یہ اکثرین اعمال والا قرآن میں بے شمار مقامات سے یہ آئے ہیں. سورہ کاف 18 سورہ, 18/102 سے بات شروع ہوگی, 18/102 بلکہ 103 میں ہے. قل ہل ننبئکم بالاکثرین اعمالا, کہا تمہیں بتائیں کہ سب سے زیادہ نقصان جن کا ہوتا ہے کاروبار میں, گھاٹا پڑتا ہے, وہ کون لوگ ہیں؟ اکثر ہی, کچھ پرسنٹیج نہیں ہوتا, پوری کی پوری رقم ڈوب جاتا ہے, اکثر ہی نام ہے. پہلی چیز تو یہ, اللہ زینا ضلع ہوں پھر حیات دنیا و ہوں یا سگونا انا ہوں جو سنونا سونا. پہلی چیز زندگی کا وہ نظریہ تو سامنے ہوتا نہیں جو آگے جانے کا ہے, زندگی صرف اسی دنیا کی زندگی, اور اس میں جو کچھ بھی وہ اپنی صنعت کاری سے مصنوعی طور پر بناتے رہتے ہیں ان کو سمجھتے ہیں بڑا اچھا کام کر رہے ہیں, مکینیکلی ہر کام ہو رہا ہے. آپ دیکھ لیجئے گا یہ ساری نمازیں اس کارے روزے کو رکھے جا رہے ہیں,
ان کا قلب کے اوپر کوئی اثر پڑتا ہے؟ کردار میں کوئی تبدیلی آتی ہے؟ میں نے کسی ایک جگہ لکھا تھا، یہ کہا تھا، یہ جو کہتے ہیں صاحب تیری نماز ہو گئی، تیری نماز نہیں ہوئی، مولوی صاحب کہا کرتے ہیں؟ ہمارے دوست بیٹھے ہیں یہاں جن کو نماز پڑھتے پڑھتے ان کو روک دیا گیا تھا، نماز تیری نہیں ہوئی، کیا ہوا تھا؟ ساتھ جو کھڑا تھا نا، اس نے بیٹھ کے اسی وقت ان کی پتلون سے ٹخنوں سے ذرا نیچے تھی، الٹ الٹ کے ان نے اس کو نیکر بنا دیا، لیکن تیری پہلی نماز نہیں ہوئی یا دوسری ہو گئی، پتلون نال نہیں ہوئی، نیکر نال ہو گئی. ہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، کیا بات ہے صاحب، مکینکلی کچھ کرتے ہیں اور بہت خوش ہوتے ہیں کہ بڑا اچھا کام ہو رہا ہے. اولئک الذین کفروا بآیات ربہم ولقائہم، یہ وہ لوگ ہیں حقیقت میں قوانین خداوندی پہ بھی ایمان نہیں ہوتا اور نہ اس آخرت پہ ایمان ہوتا ہے. ہوتا یہ ہے، پھر کیا ہوتا ہے، فحبطت اعمالہم، اعمالہم یہ وہ لوگ نہیں ہیں جنہوں نے کچھ نہیں کیا، یہ وہ نہیں ہیں جنہوں نے نماز پڑھی نہیں ہے، زکات دی نہیں ہے، اعمال ان کے جو ان کو مزین بن کے دکھائی دیتے تھے اب تک وہ سارے کے سارے رائے گاہ چلے جاتے ہیں، بے نتیجہ رہ جاتے ہیں. یہ حبتا ان کے ہم بولتے تھے، ایک بیماری ہوتی ہے مویشیوں کو کہ جس میں ان کا پیٹ تو بڑا پھولا ہوا سا نظر آتا ہے، جیسے بہت فردہ ہوں، لیکن در حقیقت کیفیت ان کی یہ ہوتی ہے کہ جو کچھ کھاتے ہیں ان کو جسم کو لگتا ہی نہیں ہے، انڈائجسٹڈ اسی طرح سے نکل جاتا ہے، کمزور ہوتے چلے جاتے ہیں اور بظاہر نظر آتا ہے کہ بہت بڑے فربا ہو رہے ہیں. یہ ہوتا ہے ابھی تک ہمارے اپنی دانش میں یہ سمجھ رہے ہیں کہ بڑی یہ پہلوان بن رہے تو رہ جانے ہیں، معلوم نہیں کہ یہ استحصال جو بیماری ہوتی ہے یہ اس کا پھیلاؤ. حبتا اعمالہم، اس طرح سے وہ رائے گاہ جاتے ہیں، اگلی چیز ہے قرآن نے کہا ہے کہ مکافات عمل کی روح سے ایک ایک ذرہ بھی شر کا تولا جائے گا، ایک ایک ذرہ خیر کا تولا جائے گا، میزان اس نے رکھی ہے اور اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ پلڑا کون سا جھکتا ہے. کہا یہ لوگ کے جو ہر چیز اس طرح مکینکلی کرتے ہیں، فلا نقیم لهم یوم القیامۃ وزنا، ان کے لیے تو ترازو کھڑا کرنے کی بھی ضرورت نہیں پیش آئے. اور فرمایا کمپلسری سبجیکٹ میں فیل ہونے والے لڑکے کے آپشنل پیپر دیکھے نہیں جاتے، پتہ ہی کچھ نہیں ہوتا، آپشنل کے نمبر تو اس صورت میں بڑھائے جاتے ہیں جب وہ کمپلسری کے اندر پاس ہوتے ہیں. کاہے کے لیے یہ میزان کھڑی کی جائے؟ اکثرون، یہ کچھ کہا اور اس کے بعد کہا کہ اب آؤ قرآن کی طرف، جس سے بات شروع کی، آیات تلک آیات القرآن و کتاب مبین، یہ کچھ اس کے متعلق کہا. یہ کتاب بتا اس کی خصوصیت بنیادی کیا ہے، اور یہی ہے وہ خصوصیت عزیز آن من جو عام انسان خواہ کتنا بڑا مفکر کیوں نہ ہو اور نبی میں ہوتی ہے. عام علم انسانی انسان حاصل کرتا ہے، بالحواس حاصل کرتا ہے، محنت سے، کوشش سے، مطالعہ سے، مشاہدہ سے، تجربہ سے، ہر شخص حاصل کر سکتا ہے. یہ ایک علم ایسا تھا جسے انسان، جس میں انسان کی اپنی فکر، اپنی نظر، اپنے مشاہدے، مطالعہ، تجربہ کو کوئی دخل نہیں ہوتا تھا، یہ خدا کی طرف سے براہ راست ملتا تھا، جسے ملتا تھا اس میں اس کی کاوش یا فکر کا کوئی دخل نہیں ہوتا تھا. منزل من اللہ علم، براہ راست خدا کی طرف سے ملنے والا علم، یہ ہے جسے وحی کہا جاتا ہے. اسی کے متعلق کہا کہ وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ مِن لَّدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ، یہ قرآن تیری اپنی فکر کی پیدا کردہ کتاب نہیں. مَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى، یہ رسول اپنے خیالات اور اپنے جذبات سے باتیں نہیں کرتا،
ان ہوا الا وحی یوحا, یہ تو صرف وحی ہے جو اس کی طرف بھیجی جاتی ہے, یہ ایک انفرادی چیز وحی, منفرد وحی کے متعلق یہ چیز, عام علم انسانی سے بالکل الگ یہ چیز. انکا لتلقی القرآن من لدن حکیم علیم, قرآن القا کیا جاتا ہے تجھے, دیا جاتا ہے تجھے, یہ ملتا ہے تجھے خدا کی طرف سے براہ راست, جو حکیم بھی ہے علیم بھی ہے. تو گویا یہ فکر انسانی کی کاوش کا نتیجہ نہیں ہے, خدا کی طرف سے ملتا ہے. نبیوں کے لیے نبیوں کے لیے مختص تھا, نبوت ختم ہو گئی ذات رسالت معاف تھے صلی اللہ علیہ وسلم, یہ طریقہ علم جو تھا, ذریعہ علم جو تھا ختم ہو گیا. اس کے بعد ختم نبوت کے اوپر ایمان کے اوپر کتنی اہمیت آپ کو معلوم ہے, ایجوکیشنیں کتنی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, جس نے یہ دعویٰ کیا ٹھیک ہے, اسے اور اس کے ماننے والوں کو انہوں نے کہا کہ یہ اسلام کے دائرے سے خارج ہے, یہ کافر ہے, بالکل بجا ہے, لیکن آدمی کیا حالت ہے کہ جتنے بڑے بڑے آپ کے ہاں کے صوفیاء کرام اور اولیاء الزام ہیں, ان کا دعویٰ ہے اور ان کے دعوے کو یہ امت تسلیم کرتی چلی آ رہی ہے کہ انہیں خدا کی طرف سے براہ راست علم حاصل ہوتا ہے. فرق کیا کہ جی اسے کشف یا الہام کہتے ہیں, یعنی اس کا نام تم جو جی میں رکھو, بات تو وہی ہوئی کہ ان میں ان کی اپنی کاوش کا محنت کا فکر کا کوئی دخل نہیں, خدا کی طرف سے یہ ملتا ہے براہ راست, تو بات تو وہی ہے جو اس نے وحی کے متعلق کہی تھی. یہ سب مدعی ہیں اس بات کے کہ خدا کی طرف سے براہ راست ان کو علم ملتا ہے, اور اس کے باوجود ختم نبوت کے بھی سب سے بڑے تھا. اب یہاں ایک بڑی دلچسپ بات آتی ہے, یہاں قرآن نے کہا تھا مل لدن حکیم علیم, عربی زبان میں یہ لدن جو ہے اس کے کس کے معنی, اس کی طرف سے. یہ جو ان کے ہاں کا علم ہے نا, آپ کو پتا ہے اسے علم لدنی کہتے ہیں, یہ لدنی, اس لدن سے لدنی بنا لیا, حد ہوئی ہوئی ہے اس قوم کے اندر, یہ مذاق نہیں تو اور کیا ہے. یعنی وہ عربی زبان کی گرامر کا ایک لفظ, آپ یوں سمجھیے زبان کا لفظ گرامر کے اعتبار سے مل لدن کی طرف سے, مل لدن حکیم علیم, خدائے حکیم و علیم کی طرف سے تلقی القرآن ملتا ہے تجھے قرآن لدن, یہ سارا علم جو ان کو ملتا ہے نا, اور اسے علم باطنی کہتے ہیں, تو اس کا نام ہے علم لدنی. تو بھئی اس کی کوئی سند کرنے گا, جی قرآن نے کہا مل لدن حکیم علیم, کیا کیا کچھ نہ بتایا. یہ صرف قرآن تھا, وہی تھا جس کے متعلق یہ آیا ہے کہ خدا نے براہ راست رسول اللہ کو صلی اللہ علیہ وسلم دیا, نبی کو دیا. اس کے علاوہ سارے قرآن میں کہیں کوئی اشارہ تک نہیں ہے کہ نبی کے سوا کسی اور کو بھی یہ چیز اس طرح خدا کی طرف سے مل سکتی. کشف اور الہام تک کے تو نام بھی نہیں ہے ان معنوں میں جن میں یہ لیتے ہیں, وہاں اس کی سند نہیں ملتی ہے. لدنی علم بنا دیا, ارے بھائی مل لدن حکیم علیم, ٹیپیکل وارشاہ کی بات نظر آتی ہے. اور اس کے بعد قرآن کریم نے وہی جو میں نے کہا تھا کہ جو انبیاء کرام کے تذکرہ جلیلہ آ رہے تھے, اس میں سے اگلی کڑی انبیاء بنی اسرائیل کی آ رہی ہے, اور اس کی ابتدا حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ہو رہی ہے. اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کے واقعات جو قرآن میں ہیں, سب سے زیادہ کثرت سے یہی واقعات بیان ہوئے ہیں. اور اب بات سمجھ میں آتی ہے ہمارے کہ اس کثرت سے وہ کیوں بیان ہوئے ہیں, کہ جتنی سرگزشت ہے بنی اسرائیل کی, وہ قدم بقدم اسی کے اوپر ہم چلے جا رہے ہیں. بنی اسرائیل کی سرگزشت کا کوئی واقعہ اٹھائیے قرآن کے, اور آپ دیکھیے کہ آپ کی تاریخ میں بالکل اس قسم کا واقعہ بھی مل جائے گا. پہلی کیفیت یہ
فرعون کی معصومی اور غلامی کے اندر قصے ہوئے. وہی کیفیت ہماری خدا کی محبت سے اتنی عظیم مملکت ایک ملی. قرآن نے یہ کہا کہ پھر ہم نے جنہیں اس قدر قلیل اور اس قدر کمزور تصور کیا جاتا تھا ہم نے ان پہ احسان کیا کہ ذرا دیکھیں تو صحیح ان کا یہ اعتراض تو مٹا دیں کہ اگر ہمیں مملکت ملتی تو ہم بتاتے کہ کیسے نظام خداوندی اس کے اندر قائم ہوتا ہے. ہم نے کہا کہ بہت اچھا لیجیے ہم دیے دیتے ہیں تم کو, یہ بھی مل گئی انہیں بھی اس طرح سے ملی. تو اس مملکت کے ساتھ انہوں نے جو کچھ کیا قرآن وہ بتا رہا ہے لفظاً لفظاً وہی کچھ جو ہم کر رہے ہیں. اور اس کے بعد پھر کیفیت ان کی بھی اس نے یہ بتائی کہ زور بات علیہ ذلت والمسکنہ باو بغدر میں مرد ایما ذلیل ترین قوم دنیا, مسکین ترین قوم دنیا, دنیا میں جہاں جائیں دھتکارے ہیں, لوگوں کے محتاج محتاجی کی زندگی بسر کریں, سہارے ڈھونڈتے رہیں کھڑے رہنے کے لیے. یہ قرآن میں بنی اسرائیل کے متعلق کہا. وہ فرق صرف یہ تھا کہ ان کے پاس ان کے پیغمبر کی اصلی کتاب موجود نہیں رہی, اس لیے ان کے لیے دوبارہ اس راستے پہ چلنے کے لیے کوئی شکل باقی نہیں تھی, کتاب ہی نہیں تھی. ہمارے لیے یہ ایک چیز ہے کہ وہ کتاب خدا کی اپنی اصلی شکل میں موجود ہے. جب بھی قوم چاہے کہ ہم پھر وہی اپنی چھنی ہوئی عظمتیں لوٹی ہوئی دولتیں حاصل کر لیں, قرآن میں قیامت تک کے لیے یہ صلاحیت ہے کہ جب بھی اس کو آپ رہنما بنائیں گے آپ کو منزل مقصود تک پہنچا دے گا. سازش یہ ہے کہ قرآن کو رہنما نہ بنا سکے یہ قوم, یہ ہے جو ہو رہا ہے اس قوم کے ساتھ. قرآن موجود ہے, اس کی موجودگی جو ہے فائدہ کیا دے سکتی ہے. آج تو وہ ہے نہیں اسی لاہور میں, اس سے پیشتر یہ قرآن کریم کے چھایا کا ناشر جو تھے یہ مسلمان کتب فروش نہیں زیادہ ہوتے تھے. جسونت سنگھ جسونت سنگھ آپ کو یاد ہوگا ایک نام, یہاں دکان ہوتی تھی ان کی, سب سے زیادہ قرآن شریف وہ فروخت کرتے تھے, نشاد کرتے تھے. جسونت سنگھ جسونت سنگھ گودام ان کے گودام بھرے ہوئے ہوتے, نہ سن سنگھ مسلمان ہوا نہ جسونت سنگھ مسلمان ہوئے, تو کوٹھے بھرے ہوئے سن قرآن شریف نہ. ساڈا بھی وہی حال ہے, کوئی گھر ایسا نہیں جہاں قرآن کریم دو چار اگر نہیں ہے تو بہرحال ایک تو ضرور ہے نا. اور اگر اپنا خریدا ہوا نہیں ہے بہویں آتی ہیں تو وہ چلیے کے ساتھ آتی ہیں. کار تو صاحب تو اچھی تھا جیسے ہاتھ ہی نہ پہنچے ہوتے قرآن رکھے ہوتا پھر ہاتھ نہ کوئی لا نہیں. ہاں بالکل, مقدس کتاب ہوں دی ہے دل پہ جو انہوں تول کے دے دانے ہو دے وزن دے برابر بن دیں تو ٹھیک ہو گیا, برا نہیں ہوں ہوا رکھے ہوئے. قرآن اس طرح سے گھروں کے اندر مسجدوں کے اندر دفتروں کے اندر موجود ہیں, لیکن اس سے رہنمائی حاصل کرنا نہیں, اس سے ثواب حاصل کرنا. آج کل رمضان شریف میں آپ دیکھ رہے ہیں ہر مسجد کے اندر مہینے میں ایک دفعہ تو یوں ختم ہوتا ہے اور پھر ایک ایک رات میں شبینے ختم ہوتے ہیں. بڑی بڑی مسجدوں میں کتنی ہی جماعتیں ہوتی ہیں کھڑی ایک وقت میں شبینے کی, اتنا دہرایا جاتا ہے اس کتاب کو, دنیا میں کسی کتاب کو اتنا نہیں دہرایا جاتا. اور دنیا کی کوئی کتاب ایسی نہیں, کوئی کتاب ایسی نہیں کہ جس کو آپ سمجھیں نا اس کی زبان کو اور آپ پڑھیں اسے, پڑھ کے ذرا بتائیے صحیح کوئی کتاب. زبان کا سمجھنا تو ایک طرف, اگر اس کا سٹینڈرڈ ذرا اونچا ہے نا انگلش کا تو آپ ایک آدھ صفحہ پڑھ کے کہہ دیتے ہیں کہ نہیں بھائی اس کا سٹینڈرڈ بہت اونچا ہے, میری انگریزی اتنی زیادہ نہیں ہے میں نہیں پڑھ سکتا. لیکن یہ خصوصیت آپ نے اس کتاب کے ساتھ ہی رکھی ہوئی ہے کہ ایک لفظ نہیں جانتے اس کی عربی زبان کا اور پڑھتے چلے جاتے ہیں, ساری عمر پڑھتے چلے جاتے ہیں سنتے چلے جاتے ہیں. نہ وہ معراج سنانے والا اس کو پتا ہے کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں, نہ سننے والے کو پتا کیا سن رہے ہیں, دونوں مطمئن ہوتا ہے. زین لہم اعمال مزین بنا رہتا ہے حدیث ان کے اعمال, تھوڑی مشقت ہے. یہ سارا دن یہ روزہ
سولہ سولہ اٹھارہ اٹھارہ گھنٹے کا محنت کے بعد افطاری کے بعد سستانے کو جی چاہتا ہے, ادھر کی اذان ہو جاتی ہے جا کے سترہ رکعت تو پہلے عشاء کی, بیس رکعت اس کے اندر یہ سوا سو بارہ ڈیڑھ سو بارہ قرآن کا, گیارہ بارہ بج جاتے ہیں, دو تین بجے پھر اٹھنا ہو, بڑی مشقت کرتی ہے. اولائے کا ہے بے تد امال, امال ایسے عزیزہ نے من کوئی قوم بھی قرآن کو رہنما کر کے یہ امال وہ کرے آج تک کا الٹ کے رکھ دے دنیا کا. اولائے کا ہے بے تد امال, امال بے نتیجہ مزین نظر آتے. حضرت موسیٰ علیہ السلام میں نے کہا کہ ان کے واقعات اس لیے ہی زیادہ دہرائے گئے ہیں تکرار و اصرار کے ساتھ کہ ہم پہ جو گزرنے والی تھی خدا علیم کو یہ پتا تھا کہ یہ انہی منازل میں سے گزرے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جو احوال ہیں وہ متعدد مقامات پہ ہمارے سامنے آ چکے ہوئے ہیں, اس لیے اب جو سامنے آئیں گے تو میں ان کی زیادہ وضاحت ضروری نہیں سمجھوں گا. ابھی ابھی تو ہم نے سورہ شورا میں اور اس سے پہلے بھی یہ سارے مقامات ہم گزرے ہیں, چھبیسویں سورت میں بھی یہ سارے آئے تھے. بعد قرآن نے وہاں سے شروع کیا ہے, وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِأَهْلِهِ إِنِّي آنَسْتُ نَارًا, تجدید یادداشت کے لیے اتنا عرض کر دوں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام مصر میں پیدا ہوئے, فرعون کے محلوں میں پرورش پائی, وہاں سے یہ بھاگے مدین میں آ کر بھیڑ بکرے چرائیں, وہیں شادی کی. اب بات وہاں سے شروع کر رہے ہیں کہ اہل ہی, اہل کے معنی صرف بیوی نہیں ہو سکتی, ساتھی بھی ہو سکتے ہیں. قرآن نے نہیں بتایا کہ وہ کون کون سے ساتھی تھے, اہل کہا جا بھی کہا ہے وہاں کہا. اب نظر یہ آتا ہے کہ وہ وادی تھی, اندھیری رات تھی, سردی بھی تھی, سامان زیادہ پاس نہیں تھا. وہاں کہا اپنے اہل سے کہ میں دور سے دیکھ رہا ہوں کہ وہاں پہاڑ کی چوٹی پر, پہاڑ طور کی چوٹی پر کچھ مجھے آگ سی نظر آ رہی ہے, میں جاتا ہوں. اب دیکھیے یہاں کیسی عمدہ, یہ اسے آیت کہتے ہیں نا, اسے آیت کہتے ہیں. آگ نظر آئے تو نظر آتا ہے کہ وہاں کوئی انسان ضرور ہوگا, اس وقت وہاں قریب نہ ہو تو بہرحال انسان کی موجودگی ہوگی, آگ انسان ہی لگا سکتا ہے. یہ تو بچت ہے ہماری, بچ گئے ہوئے ہیں کہ یہ حیوان جو ہیں آگ نہیں لگا سکتے. جی ہاں, تو یہ جو چیز ہے نا, جیسے اگر کہیں کسی صحرا میں کوا یا کبوتر اڑتے ہوئے ہوں ذہن میں ہوتا ہے کہ کہیں پانی ضرور ہے, اسی طرح اگر کہیں آگ دھواں نظر آئے تو ہوگا کہ آگ ضرور ہے, آگ نظر آئے تو نظر آئے گا کہ آدمی ضرور ہے کہیں. عربی زبان اسے آیت کہتے تھے. قرآن نے جو ان چیزوں کو آیت کہا ہے نا, تو وہ کہا ہے کہ یہ مقصود بالذات نہیں, اس سے تمہیں پتہ چل جائے گا کہ یہ کیا معنی ہے اس کے. کیا دیکھا تب سے آیت کیا معنی رکھتا ہے کہ میں جاتا ہوں وہاں سے بخبر آدمی مل جائے گا, تو اس سے کوئی پتہ نشان لاؤں گا, خبر لاؤں گا اس مقام کی کہ بھائی راستہ بھول گئے ہیں کہاں جائے کہاں جائیں. او آتیکم بشہاب قبس لعلکم تستلون, یا وہاں سے میں کچھ انگارا لاؤں آپ کا اور یہاں جھاڑیاں وڑیاں اکٹھی کر کے ان کو جلائے ہم, تو تم تاپو اس کو, سیکو اس کو, آگ کو. یوں گئے وہ آگ لینے کو جائیں جسے ہمارے یہاں کہتے ہیں. لیکن میں ابھی عرض کروں گا کہ اگلی بات یہ نہیں ہے. فلما جاءها نودیا ان بورک من فی النار ومن حولها, وہاں اسے آواز آئی. میں نے کہا کہ یہ جو ماجریات نبوت ہیں, کیفیات ہیں وحی کی, غیر نبی اس کی کنا اور حقیقت کو قطعاً نہیں سمجھ سکتا. کیسے یہ آواز آتی تھی, کیسے وحی ملتی تھی, اور قرآن نے تو کلام اللہ کہا ہے اسے, اور ہم تو کلام اس کو کہتے ہیں جو الفاظ کے ذریعے سے یوں زبان سے بولا جائے, کان سے سنا جائے. لیکن نہ وہ اس طرح کی آواز ہوتی تھی, نہ اس طرح سے وہ کانوں میں آتی تھی, وہ کوئی الگ کیفیت تھی جسے ہم نہیں سمجھ سکتے.
اس لیے قرآن کے یہ الفاظ جو آئے تو سمجھ لیجئے کہ یہ قرآن نے ہمیں سمجھانے کے لیے مجازن یہ الفاظ استعمال کیے ہیں. حقیقتاً یہ مراد نہیں ہے کہ واقعی ایک آواز آئی اور اس کے کان میں آئی اور اس نے یہ سنا, یہ وہی تھی, یہ کلام خداوندی تھا جو میرے آپ کے انسانوں کے کلام کی طرح کلام نہیں ہوتا. آواز آئی کہ یہ مقام, یہ جگہ جہاں یہ آگ دیکھ رہے ہو, طور کی چوٹی اور اس کا گرد و نواح جو ہے یہ بہت بابرکت ہے, اب یہاں سے ہمارے یہاں آگے چلوں گا تو میں بتاؤں گا چلا کہ جی وہ اس کو مقدس بیان کیا اور گرد و نواح کو بھی مبارک بیان کیا, تو اس سے وہ ساری زمین جو تھی مقدس ہو گئی. اس زمین کے مقدس اور نامقدس ہونے کا سوال نہیں ہے, وہ جو مستقبل آنے والا تھا نا قوم بنی اسرائیل کا, حضرت موسیٰ کی آتوں, وہ فلسطین کی سرزمین تھی نا, یہ وہاں تھے نا, وہیں یہ پہاڑ تھا نا, یہ طور وہیں ہے نا. یہ بتایا یہ کہ یہ تمہارے لیے, تمہاری اس قوم کے لیے جو اس قدر محکومی محتاجی ذلت اور مسنت کی زندگی بسر کرتی ہے, ان کے لیے اس سرزمین کے اندر بڑی برکات پوشیدہ ہے کہ یہ ملے گی تمہاری قوم کو. یہ ہے جو چیز اسے کہی گئی شروع میں ہی, کہ یہ وہ مقام ہے یہاں سے جو بات ہم شروع کر رہے ہیں. جب اس پروگرام کے مطابق تم عمل پیرا ہوگے تو تم اس کے بعد دیکھو گے تمہاری قوم وہاں سے نکل کے یہاں آئے گی اور اس سرزمین میں ہر قسم کی برکات اس کو ملیں گی. قرآن نے متعدد مقامات میں فلسطین اور اس کے گرد و نواح کی زمین جو ہے اس کو بابرکت کا کہا ہے. اور برکت ہمارے ہاں تو اب ایسی چیز ہے نا کہ وہ ایبسٹریکٹ سی چیز ہے, پتہ نہیں کہ برکت ہوں دی ہے. روٹی بسم اللہ پڑھ کے کھاؤ تو بڑی برکت ہوں دی ہے, وہ ہوں دی کی ہے کسی نے پتہ نہیں. برکت ہوتی ہے یہ جو برسات کے اندر اس قسم کی سبزی, اتنی زیادہ گھنی سبزی کہ وہ سیاہی مائل ہو جائے, اس افراد سے اس کے اندر نشو و نما پائی ہوئی چیزیں, افراد سے پیدا ہونے والی چیزیں جو ہوں, یہ ہوتی ہے جسے برکت کہتے ہیں. یہ تولنے ماپنے کی چیز ہے, دیکھنے کی چیز ہے کہ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی. بسم اللہ بھی پڑھو تو روٹیاں تو پانی بانجی نہیں آئیں گی, کھا جو بھی جو چار ہی رہ جانی ہے. اور بسم اللہ سے واقعی برکت ہوتی ہے, لیکن معلوم تو ہو کہ یہ بسم اللہ ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, خدا کی صفت رحیمیت اور رحمیت کو عام کرنے کے لیے میں اس کام کو شروع کر رہا ہوں, یہ ہے بسم اللہ. مقصد یہ ہے اس کام کے شروع کرنے کا, میرا اپنا مقصد نہیں, خدا کی صفت رحمانیت جو ہے اس کو عام کرنے کے لیے میں یہ کام کر رہا ہوں. اور جس کام کو کا مقصد دل میں آپ یہ لے کے اسے شروع کریں تو آپ سوچئے کہ اس میں واقعی کتنی برکت ہوگی. کہا کہ یہ برکت ہے, اور کیا بات ہے. پورا ذہن میں یہ آیا کہ اچھا یہ ایک اتنا سا خطہ زمین ہے, اس کو کہا کہ یہ برکت والا خطہ زمین ہے, کہا یہ نہ سمجھ لینا بس سبحان اللہ ہے. اس تصور سے خدا بہت اونچا ہے کہ دنیا کے کسی خاص خطے کے اندر ہی محدود اور محصور ہو جائیں اس کی برکات. نہیں, رب العالمین وہ تو کائنات کا رب ہے, تو تمہاری نسبت سے ود ریفرنس ٹو یور اون پوزیشن یہ بات کہی گئی ہے کہ اس سرزمین میں برکت ہے, ورنہ وہ تو رب العالمین ہے, اس کی برکات جو ہے محدود منظور نہیں ہے. یا موسیٰ انہو ان اللہ العزیز الحکیم, بائے بائے کتنا جبروت ہے. یہ جو آواز ہے انا, عربی زبان میں ایک کنی بھی آتا ہے, انا بھی آتا ہے, میں کے لیے بڑا فرق ہوتا ہے. جہاں محبت اور پیار کے ساتھ میں کہنا ہوں وہاں انی عام طور پہ, جہاں اس میں جلال اور جبروت ہوتا ہے نا, آپ دیکھیے لفظ انا بھی خود کہہ رہا ہے یہ ہم خدا ہو. کیوں یہ کہا ہم خدا؟ اس لیے کہ ان انا اللہ العزیز, ہم غلبے اور قدرت اور اقتدار کے مالک ہیں, ہم ہی کہنا چاہیے. وہ عدالت سے پتہ نہیں اب بھی اس قسم کے وہ اردو والے شائع ہوتے ہیں یا نہیں, وہاں ہوتا ہے وہ ہمارے دستخط اور مورے عدالت سے جاری ہوتا ہے, ہمارے یہاں اتنے در وقت پر آؤ, جس میں اقتدار ہوتا ہے نا وہاں جمع کتیبہ آنا. کیا ہے عزیز؟ بڑے غلبے کے مالک,
لیکن کہا کہ غلبہ یہ فرعون کا غلبہ نہیں ہے, عزیز الحکیم. ریزن پہ مبنی ہے, حکمت پہ مبنی ہے ہمارا غلبہ. لیکن بہرحال ہم خدا, اور وہ بات جو میں دو لفظوں میں پھر کہہ دوں, وہ جو گئے کہ میں نے آگ دیکھی ہے میں جاؤں اور وہاں سے دیکھوں, تو ہمارے ہاں تو مشہور ہے نا قرآن شعر کہ خدا کی دین کا موسیٰ سے پوچھئے احوال کہ آگ لینے کو جائیں تو امری مل جائے. یعنی اتفاقی ہے, وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام چلے گئے ان کو دے دی, تو ہو چلے جانا وہ دے دیں وہ لے کے کھلوتا ہو جائے گا کہ کوئی آئے صحیح. وہ تو کہتے ہیں بادشاہ مر گیا تو شہزادہ کوئی نہیں تھا, تو انہوں نے پھر فیصلہ کیا کس کو بنائے, آپس میں لگی لڑائی ہونے, انہوں نے کہا بھی لڑنے کی بات کوئی نہیں ہے, شہر کا دروازہ بند ہے, صبح دروازہ کھولو, جو سب سے پہلے اندر آئے دروازے میں قدم رکھے تو اس کے سر کے اوپر تاج آ گیا. تو ذہن میں یوں آتا ہے خدا کی دین کا پوچھا اس سے پوچھئے آگ لیٹن سے جائیں جب وہاں یہ کہا کہ موسیٰ یہ اتنا بڑا یہ مقام سرفرازیوں کا ہے جس کے لیے تمہیں منتخب کیا گیا, تو انہوں نے کہا کہ آپ کا بے حد شکریہ, آپ کا بہت بڑا احسان ہے. کہا کہ موسیٰ وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً أُخْرَى, یہ پہلا احسان نہیں ہے جو یک لخت اور یک اجک اتفاقی طور پہ تم سے کر دیا گیا ہے, تم آ گئے اور تم سے بہت دور سے سلسلہ احسانات کا چلتا ہے, جب تم پیدا ہوئے تھے تو وہاں سے ہی تمہاری ماں کی طرف ہم نے حکم بھیجا تھا کہ اس کو صندوق میں بند کر کے دریا میں بہا دو. معقوم کون کے گھر میں پیدا ہونے والا بچہ شہنشاہ کے محلوں میں پرورش پائے کہ اس میں کل کو اس کی سیاست کے ساتھ لڑائی کرنا, اس کو علم ہونا چاہیے کہ محلوں کی سیاست کیا ہوتی ہے, اس ترتیب سے وہاں تمہیں بھیجے, وہیں تم رہتے تو فرعون کے شہزادے بن کے رہ جاتے, جس قسم کا استبداد کا مجسمہ وہ ہے اسی قسم کے تم بن جاتے, وہاں سے تمہیں نکالا اور نکال کے مدین کی وادیوں میں پہنچایا. اور سب سے مشکل ترین کام اور ایک سائز کے لیے, سائز کے معنی ہوتا ہے سیاست میں گھوڑا چلانے والا, کہا بکریاں پالنا سب سے مشکل کام, ان کو پابندی, ان کو نظم و ضبط کے اندر رکھنا. یہ کبھی دیکھیے کہیں باہر بکریوں والا ہو تو اس کو بچارے کو مصیبت کیا پڑی ہوئی, شہر میں سڑک کے اوپر بھیڑے لے کے چلنے والے کو دیکھا کیا کیا مت ہوتی, ایک ادھر لاتا ہے دو ادھر نکل جاتی, ان کو لاتا ہے چار ادھر نکل جاتی ہیں, دادا دادا کہتا وہ اگر دس میل چلتی ہیں تو یہ جو ہے یہ پچاس میل چلتا ہے, سارا دن بچا لا رہا ہے گھیر گھیر کے, ان بھیڑیوں سے حفاظت کر رہا ہے, سردی گرمی سے حفاظت کر رہا ہے, غلط راستے پہ چلنے سے حفاظت کر رہا ہے, ایک ایک فرد کو لا کے غلہ بنا رہا ہے. یہ شبانی آسان نہیں, شبانی سے وہ کہتے ہیں کہ اگر آئے شعیب اس کو مجسر, شبانی سے قدیمی دو قدم ہے, اقبال کہتا ہے بڑی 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 عمدہ بات ہے, شبانی کی تعلیم بڑی ضروری ہے. وہ جو وہ گورنر تھا شغال بن مصر کا یا یمن کا, اس کے متعلق دیکھا کہ وہ کوئی تھوڑا سی ڈسپلن کی پابندی نہیں کرتا, حضرت عمر نے ان کو بلا لیا, کہنے لگا کہ کچھ تھوڑی سی تربیت کی خامی رہ گئی, یہاں سے بھاتے ہیں, کہنے لگے جی بہت اچھا, کہا کہ لو یہ کمبل لو اور یہ پچاس بھیڑے لو, ان کو ذرا چراؤ جا کے سب میں آ جائے گا. ہاں کہ امت کی گورنری کس طرح کی جائے, یہ تو بھیڑے پال, کوئی گڈریا اپنی بھیڑ کو کھاتا نہیں ہے عزیزا, کوئی گڈریا اس کو ذبح کر کے نہیں, وہ اپنی بھیڑ کی زیادہ سے زیادہ پرورش کیے جائے, کھانے والے بھیڑیے سے اس کو بچا, حفاظت پرورش نشو نما دن رات, اور اس قسم کی انڈسپلن قوم بھیڑ جاتی بکری جاتی, تو بھیج دیا کہ جاؤ ان کو چراؤ, پھر تم اس قابل ہو جاؤ گے, تمہیں گورنر بنایا جائے. بارہ برس تک وہاں یا دس برس تو قرآن میں ہے عہد معاہدہ کیا تھا, اور اس کے بعد کہا تھا کہ بھائی اچھی بات ہے رحیم و کریم بھی ہو, دس دو سال اور بھی صحیح, باہر آ بکریاں چلائیں اتنی, کہا کہ موسیٰ
وہاں نے تم سے یہ کچھ کرایا. اس طرح سے تمہاری تربیت کرتے رہے. کیا بات ہے. فتنا کا فتونن. کیا یہ جو کٹھالی ہوتی ہے نا سنار کی, جس میں یہ سونا ڈالتے ہیں, بار بار ڈالتے ہیں, بار بار نکالتے ہیں تو سونا کندن ہو جاتا ہے. کہا موسیٰ یہ کٹھالیاں تھیں جس میں سے تم کو گزارا ہم نے, جسے خام تھا جسے اس طرح سے کندن بنایا. ثم جئت علی قدر یا موسیٰ, تب جا کر تم ہمارے پیمانے پہ پورے اترے ہو. واستنعتک لنفسی, اور تب جا کر ہم نے تمہیں اپنے ایک کام کے لیے منتخب کیا ہے. کام ساڈا ہے لیکن ہر کے ہو میں کے سپورٹ تو ہم اپنا کام نہیں کر سکتے. تمہیں ہم پیدائش کے دن سے اس کے لیے تیار کر رہے ہیں. کیا بات. کٹھالیوں میں سے تمہیں گزارا, تب کہیں جا کر ہمارے پیمانے پہ پورے اترے اور ہم نے تمہیں منتخب کیا اپنے ایک کام کے لیے. موسیٰ یہ نہیں بات کہ آگ لینے کو تم آئے اور پیغمبری دے دی ہم نے تمہیں. لہذا وہی یہ نبوت, اس کے کسب و ہنر کا تو کوئی نتیجہ نہیں ہوتا, لیکن جسے اتنے بڑے عظیم کام کا اہل بنانا مقصود ہوتا ہے تو چھوٹا کام ہوتا ہے. اتنا بڑا انقلاب عظیم لانا سا ہے, عام ہستی تو نہیں لا سکتا. یہ بات نہیں ہے کہ مکینکلی ایک شخص خدا کی طرف سے یوں ہی اس کو آٹومیٹن کی طرح وہی مل گئی اور اس نے بس سمجھ لیا کہ رسول ہو گیا. وہی ملتی تو اس طرح سے تھی, اور آگے جو رسالت ہوتی تھی, یہ تو نبوت ہے نا وہی کا ملنا. تو رسالت جو ہوتی تھی اس رسالت کی یہ کیفیت تھی کہ اتنے بڑے انقلابات لانے ہوتے تھے, اس دنیا بھر کے مستبد قوتوں کے ساتھ مزاحمت اور مخاصمت اور جنگ آزمائیاں کرنی پڑتی تھی. تو اس کے لیے تو ایسی ہی شخصیت کی ضرورت تھی نا, یہ نہیں تھا کہ آگ لینے کے جائے اور بے امری ملتا. ہمارے ہاں بھی, ہمارے ہاں یہ تصور ہمارے ہاں کہ وہ صوفیاء کرام جو ہیں وہ تو غاروں میں جنگلوں میں یہاں بیٹھ کے تپسیا اور ریاضتیں اور چلے اور مراقبے کرتے ہیں نا, پھر کہتے ہیں یہ کچھ مل گیا. اب اس کی سند ان کو ملتی کہیں نہیں. کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے اسی طرح مہینہ مہینہ جن غار حرا میں جا کے نا, تو اسی طرح یہ کیا کرتے تھے معاذ اللہ, یعنی وہ بھی چلہ کاٹتے تھے. اس لیے چلے کاٹتے کاٹتے ان کو نبوت مل گئی, ہمیں چلے کاٹتے کاٹتے ولایت مل جاتی. یہ بات نہیں ہے چلے کاٹنے سے نہیں ہے ملتی. یہ تو اتنی بلندی ہے کردار پہ کے اوپر یہ فائز ہوتا ہے, یہ شخصیت جس نے اتنا بڑا انقلاب لانا ہوتا ہے. اور پھر آگے ہے کیوں جی شیخ صاحب, ٹھیک ہے جی. ہاں آگے وہ بات آ گئی ہے وہ ہلکے آسا کا وہ جیسا جس کو کہتے ہیں بھائی اپنی جو چوٹا اور لاٹھر, میں یہ معنی بتا چکا ہوں لیکن آیت آگے وہ آتی ہے. آج یہیں تک ختم کرتے ہیں کیونکہ وقت ہو گیا ہے. سورہ النمل کی آیت 9 تک ہم آئے, 10ویں آیت سے آئندہ لیں گے. دو باتیں ضرور